السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محمد بن حنفیہ کے ضمن میں آج چوتھا درس ہے. پچھلی دفعہ ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ حجاج ابن یوسف نے مکہ معظمہ پر حملہ کیا، قبضہ کیا، اور عبداللہ ابن زبیر کے بعد یہ تمام ریاست کا ایک بادشاہ ہو گیا جو تھا عبد الملک ابن مروان ابن الحکم. بنو امیہ سے اس کا تعلق تھا. تو ابن زبیر کے بعد عبد الملک نے حجاج کو لکھا کہ محمد بن حنفیہ میں مخالفت کا کوئی جذبہ نہیں ہے، امید ہے کہ اب وہ تمہارے پاس آ کر بیعت کریں گے، ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرنا. محمد بن حنفیہ خود بھی شروع سے یہی کہتے چلے آ رہے تھے کہ جب کسی ایک شخص پر مسلمانوں کا اتفاق ہو جائے گا تو میں بھی اس کو تسلیم کر لوں گا. چنانچہ عبد الملک ابن مروان پر اتفاق عام ہو گیا، کیونکہ تمام مملکت کا اب وہی ایک سربراہ تھا. باقی جتنے مدعی تھے سربراہ ہونے کے، وہ سب کے سب پر وہ حاوی آ چکا تھا. یہاں تک کہ جب حضرت عبداللہ ابن عمر، جن کا بھی یہی موقف تھا، انہوں نے بھی جب بیعت کر لی، تو پھر محمد بن حنفیہ نے بھی کہا کہ اب کوئی اختلافی مسئلہ باقی نہیں رہا. تو اس لیے محمد بن حنفیہ سے بھی کہا گیا کہ اب کوئی اختلافی مسئلہ باقی نہیں رہا، اس لیے تم بھی بیعت کر لو. ان کا پہلے سے ہی یہی خیال تھا، اس لیے آمادہ ہو گئے اور حجاج کے ہاتھ پر بیعت کر کے عبد الملک کو یہ خط لکھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد بن علی کی جانب سے خدا کے بندے عبد الملک کو، اما بعد، اس وقت جب تک امت میں خلیفہ کے بارے میں اختلاف تھا، میں لوگوں سے الگ رہا. اب جبکہ خلافت تم کو مل گئی ہے اور مسلمانوں نے تمہاری بیعت کر لی ہے، تو میں بھی اس جماعت میں شامل ہوں، اور اس بھلائی میں جس میں وہ سب داخل ہوئے میں بھی داخل ہوتا ہوں. میں نے حجاج کے ہاتھوں پر تمہاری بیعت کر لی ہے، اور اب یہ تحریر بیعت تم کو بھیجتا ہوں، کیونکہ تم پر مسلمانوں کا اجماع ہو گیا ہے. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ تم لوگوں کو امان اور ایفائے عہد کا یقین دلاؤ. فریب میں کوئی بھلائی نہیں ہے، اور اگر اب بھی تم کو اس میں تامل یا اس سے انکار ہے تو خدا کی زمین وسیع ہے. یعنی کہنے کا مقصد تھا، دیکھیں اہل بیت کا ہمیشہ سے موقف یہی رہا ہے کہ اختلافی آدمی پہ ہاتھ پر ہم بیعت نہیں کریں گے. اب چونکہ اختلاف ختم ہو گیا اور ایک امیر ہو گیا تمام مملکت کا، تو اہل بیت کا جو موقف تھا وہ یہی تھا، ٹھیک ہے ہم اس کو نصیحت کریں گے کہ تم صحیح راستے پر چلو. اگر وہ صحیح راستے پر چلتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر وہ صحیح راستے پر نہیں چلتا، حالانکہ وہ سب کا امیر ہو گیا ہے، اختلافی امیر نہیں رہا، تو اس لیے انہوں نے کہا تو پھر خدا کی زمین وسیع ہے کہ پھر ہم تمہارے ملک میں نہیں رہیں گے، ہم تمہارے ملک سے چلے جائیں گے. تو عبد الملک کو یہ خط ملا تو اس نے اپنے مشیروں یعنی قبیصہ بن زویب اور روع بن زنبع جزامی سے مشورہ کیا. انہوں نے کہا ابن حنفیہ پر آج بھی آپ کو کوئی قابو حاصل نہیں ہے، وہ جس وقت چاہیں جنگ و فساد برپا کر سکتے ہیں. ایسی حالت میں جبکہ انہوں نے آپ کی خلافت تسلیم کر کے بیعت کر لی ہے، میری رائے میں آپ فوراً ان کو جان بخشی اور امان کا عہد و پیمان لکھ دیجئے، اور ان کے ساتھیوں کے لیے بھی وعدہ کر لیجئے. ان کے اس مشورے پر عبد الملک نے یہ جواب لکھا کہ آپ میرے نزدیک لائق ستائش، مجھ کو بہت زیادہ محبوب، اور عبداللہ ابن زبیر سے زیادہ آپ میرے قریبی رشتہ دار ہیں، اس لیے میں خدا اور رسول کو حاضر و ناظر جان کر وعدہ کرتا ہوں کہ آپ اور آپ کے تمام ساتھیوں کو کسی ایسے طرز عمل سے جسے آپ ناپسند کرتے ہوں پریشان نہ کیا جائے گا. آپ اپنے شہر واپس جائیے، جہاں دل چاہے اطمینان کے ساتھ رہیے. میں جب تک زندہ ہوں گا عزیز داری کا پورا لحاظ رکھوں گا، اور آپ کی مدد سے کبھی دست کش نہ ہوں گا.
یہ خط تو اس نے بھیجا محمد بن حنفیہ کو، اس کے ساتھ اس نے ایک اور خط بھیجا حجاج ابن یوسف کو، اور اس کو باقاعدہ تاکید کی کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے، ان کو اعزاز و احترام کے ساتھ رکھا جائے۔ اس خوش آئندہ مصلحت کے بعد پھر محمد بن حنفیہ مدینہ واپس گئے اور اطمینان و سکون کے ساتھ ان کو رہنے کا موقع ملا۔ طبقات ابن سعد جلد نمبر 5 صفحہ 82 پر یہ تمام تفصیلات موجود ہیں۔ اچھا، اب یہ جو بات آئی ہے نا اس خط میں جو اس نے لکھا کہ عبداللہ ابن زبیر سے زیادہ تو آپ میرے قریبی ہیں، حالانکہ عبداللہ ابن زبیر کے جو والد ہیں نا زبیر ابن عوام، کہ آخر یہ زبیر ابن عوام کون ہے؟ یہ عوام کے بیٹے تو ہیں اور ادھر سے ان کا ننیال تو بنو عبد المطلب ہے، لیکن کیا ان کا بنو امیہ سے کوئی تعلق ہے؟ تو زبیر ابن عوام جو ہیں وہ بیٹے کس کے ہیں؟ عوام ابن خویلد کے، جن کا تعلق تو تھا بنو اسد سے جو قریش کی ایک شاخ ہے۔ تو زبیر ابن عوام ماں کی طرف سے تو بنو عبد المطلب سے تعلق رکھتے ہیں، اور باپ کی طرف سے یہ زبیر ابن عوام، یہ عوام پتہ ہے کون ہے؟ یہ عوام ابن خویلد ہیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین بی بی خدیجہ الکبریٰ، آپ کے والد کا نام کیا تھا؟ خدیجہ بنت خویلد۔ تو زبیر کے جو والد ہیں نا عوام، وہ بی بی خدیجہ کے بھائی ہیں۔ تو بی بی خدیجہ جو ہے وہ حضرت زبیر کی پھوپھی ہوتی ہیں، زبیر ابن عوام ابن خویلد۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یوں دوہرے رشتے زبیر ابن عوام سے ہوتے ہیں کہ سسرالی رشتے میں تو آپ ان کے پھوپھا ہوتے ہیں، اور ننیالی جو رشتہ ہے حضرت زبیر ابن عوام کا بھائی ہوتے ہیں، کیونکہ حضور کی پھوپھی کے لڑکے ہیں۔ اچھا، زبیر ابن عوام جو ہیں، میں عبداللہ ابن زبیر کی نہیں، ان کے والد کی بات کر رہا ہوں، زبیر ابن عوام کی عشرہ مبشرہ میں بھی ہیں۔ تو اس تعلق کا واسطہ اس نے اس خط میں دیا عبد الملک ابن مروان نے کہ عبداللہ ابن زبیر سے تو ہم قصی پہ ملتے ہیں اور آپ سے ہم عبد مناف پہ ملتے ہیں، تو عبداللہ ابن زبیر کی نسبت آپ ہمارے زیادہ قریبی رشتہ دار ہیں۔ اب جیسا کہ آپ اس چارٹ میں دیکھ سکتے ہیں، یہ چارٹ میں نے بنایا اسی لیے تاکہ آپ کو یہ فیملی ٹری سمجھ میں آ جائے۔ دیکھیں، حضرت عبداللہ جو ہیں وہ حضرت زبیر کے بیٹے ہیں جو عوام کے بیٹے ہیں، اور عوام خویلد کے بیٹے ہیں، اور خویلد اسد کے بیٹے ہیں، اور اسد عبد العزہ کے بیٹے ہیں، اور وہ قصی کے بیٹے ہیں۔ تو یہاں پر عبداللہ ابن زبیر یوں قصی پر آ کر ملتے ہیں۔ اچھا، دوسری طرف سے اگر آپ عبد المطلب کو دیکھیں تو ان کے آگے دو لڑکے ہیں، ابو طالب اور عبداللہ، جن کی ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں۔ حضرت عبداللہ سے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور ادھر ابو طالب سے مولا علی ہیں، پھر مولا علی سے محمد بن حنفیہ ہیں۔ تو محمد بن حنفیہ جو ہے وہ حضرت علی کے بیٹے ہیں، وہ ابو طالب کے بیٹے ہیں، وہ عبد المطلب کے بیٹے ہیں، وہ ہاشم، پھر وہ عبد مناف، اور پھر اس طرح وہ قصی پر آ کر ملتے ہیں۔ جہاں تک عبد الملک ابن مروان کا تعلق ہے تو عبد الملک جو ہے وہ مروان کا بیٹا ہے، اور مروان الحکم کا بیٹا ہے، جو کہ ابی العاص کا بیٹا ہے، جو امیہ کا بیٹا ہے، جو عبد الشمس کا بیٹا ہے، اور پھر وہ عبد مناف کا بیٹا ہے۔ تو اسی لیے عبد الملک ابن مروان نے کہا کہ بھائی ہم عبداللہ ابن زبیر کی بنسبت آپ سے زیادہ قریبی ہیں، کیونکہ آپ پر تو ہم عبد مناف پر مل جاتے ہیں، اور پھر اس کی ایک پشت کے بعد قصی پر عبداللہ ابن زبیر سے ملتے ہیں، تو عبداللہ ابن زبیر کی بنسبت آپ ہمارے زیادہ قریبی رشتہ دار ہیں۔ اچھا، اسی طرح آپ کو یاد ہوگا کہ حضرت عثمان کا تعلق ابھی بنو امیہ سے ہے، تو وہ بھی اسی ابی العاص ہی کی شاخ سے ہے، اور حضرت معاویہ کا تعلق بھی بنو امیہ سے ہے، وہ پھر ابی العاص کی شاخ سے نہیں ہے، امیہ کا ایک اور بیٹا تھا، اس کا نام تھا حرب، تو پھر حرب کا بیٹا ہے ابو سفیان، پھر ابو سفیان کے بیٹے ہیں معاویہ، تو پھر وہ شاخ بھی بنو امیہ ہی کی شاخ کہلاتی ہے، پر وہ حرب سے نکلتی ہے، یہ ابی العاص سے نکلتی ہے۔ تو جب یہ پتا ہو تو پھر آپ کو آپس میں ریلیشن شپ سمجھنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اسی لیے جب آپ نسب پڑھتے ہیں تو پھر نسب سے یہ چیزیں آپ کے سامنے اور واضح طور پر آتی ہیں کہ ان جملوں کا آخر مطلب کیا ہے۔
چند برسوں کے بعد محمد بن حنفیہ نے عبد الملک کو خط لکھا اور اس کے پاس جانے کی اجازت چاہی۔ اس نے نہایت خوشی سے منظور کر لی۔ چنانچہ انہوں نے سن 78 ہجری میں شام کا سفر کیا۔ عبد الملک نے ان کا بڑا استقبال کیا، ان کی بڑی پذیرائی کی، اپنے محل کے قریب ہی ان کو ٹھہرایا اور ان کے تمام ہمراہیوں کی میزبانی کے لیے شاہی خزانہ کھول دیا۔ ایک مہینے سے کچھ زیادہ محمد بن حنفیہ دمشق میں رہے۔ اس دوران میں وہ عبد الملک سے ملتے رہے۔ دربار کے داخلے میں شاہی خاندان والوں کے بعد حضرت محمد بن حنفیہ کا نمبر تھا۔ اس کے بعد ایک دن تنہائی میں انہوں نے حضرت محمد بن حنفیہ نے عبد الملک ابن مروان سے اپنے قرض کا تذکرہ کیا تو عبد الملک نے کہا کہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کی تمام قرض جو ہیں وہ میں ادا کر دوں گا، اور اس کے علاوہ اگر آپ کی کوئی اور ضروریات ہیں آپ مجھ سے کہیں، میں وظائف مقرر کروں گا خواص کے لیے، عوام کے لیے، آپ کے غلاموں کے لیے۔ بہرحال وہ تمام تفصیلات جو ہیں وہ دونوں کے درمیان ڈسکس ہوئیں، جسے ابن سعد نے جلد نمبر 5 صفحہ 85 اور 86 پر جمع کیا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے محمد بن حنفیہ جو ہے وہ واپس مدینہ آ گئے اور پھر تا دم آخر یہی مدینہ میں ہی رہے، اور یہی لکھا جاتا ہے کتابوں میں کہ اور اس کے بعد کوئی ناش خوشگوار معاملات پیش نہیں آئے۔ محمد بن حنفیہ کی سن وفات اور جائے وفات کے بارے میں اختلاف ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ آپ 81 ہجری میں مدینہ میں وفات پائی اور جنت البقیع میں دفن ہوئے۔ سلسلے کا آخری درس نہیں ہے، انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کو ان کے فضل و کمال اور ان کے عبادت و ریاضت، ان کی ماں کی خدمت، قوت و شجاعت، ان کا حلیہ و لباس، اولاد و ازواج اور کچھ اور معاملات ان کی زندگی کے شیئر کروں، پھر انشاءاللہ تعالی وہ اس ضمن میں آخری درس ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔